जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अभी तक वैसे अगर आप अमूमन ख़बरों पे नज़र डालें तो यूँ लगता है कि तैनाती आर्मी चीफ की एक क्रिटिकल मामला था और वो मामला अब तय हो गया है। अब ख्वाजा आसिफ भी इस पे क्लैरिफिकेशन दे चुके हैं, इसहाक डार साहब की भी सदर से मुलाकात हो चुकी है और बहुत से मामलात आर्मी चीफ की जनरल कमर बाजवा की तरफ से भी रिटायरमेंट का ऐलान आ गया है। जो नाम सामने हैं वो अब बच्चे बच्चे को याद हो गए हैं। तो अब यूँ लगता है कि ये मामला अब ख़त्म हो गया, अब तैनाती होगी और फिर उसके बाद निज़ाम ज़िंदगी और निज़ाम सियासत और निज़ाम हुकूमत सब कुछ नॉर्मल तरीके से चलेगा। लेकिन ये सारी बातें दुरुस्त नहीं हैं। अभी भी कुछ जगह हैं जहाँ कुछ खदशात पल रहे हैं, जहाँ खौफ के सांप जो हैं वो सर उठा रहे हैं, जहाँ लोगों को यूँ लगता है कि आखिरी लम्हे में कुछ हो जाएगा, कुछ ऐसा हो जाएगा कि जो मुल्क की जमहूरी तारीख के हवाले से कोई मुनासिब कदम नहीं होगा। कहीं किसी को खदशा है सदर मुमलिकत की तरफ से, कहीं इदारे के अंदर कुछ लोग नाराज़ होने का खदशा है, कहीं आसिफ जरदारी साहब के अपने कैंडिडेट की बात आ रही है, कहीं शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के दरमियान किसी एक नाम पर तनाज़े की या इख्तलाफ की खबरें आ रही हैं। लेकिन इसमें से सबसे अहम बात जो होगी आने वाले दिनों में वो सदर आरिफ अलवी का किरदार है। और सदर आरिफ अलवी का किरदार माजी में कुछ ऐसा मिसाली नहीं रहा। उन्होंने अभी तक सदर पाकिस्तान की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियां नहीं निभाई। तहरीक इंसाफ के एक बेमिसाल कारकुन की हैसियत से उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां निभाई हैं। वो पार्टी चेयरमैन इमरान खान का इस तरह एहतराम करते हैं जिस तरह उन्हें आईन पाकिस्तान का एहतराम करना चाहिए। तो उनके हवाले से कुछ खदशात हैं। मेरी जो गुफ्तगू है ये भी खदशात की बिना पर ही है, लेकिन ये खदशात बिला वजह नहीं है। कल बहुत इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की बिलावल भुट्टो जरदारी ने। थोड़ी सी बात बिलावल भुट्टो पे करते हैं कि बिलावल भुट्टो जब से वज़ीर ख़ारजा बने उनका अपना किरदार, कंडक्ट, गुफ्तगू, बैनुल अक़वामी मसाइल पर जो उन्होंने जिस तरह का बयानिया लिया, पाकिस्तान के हवाले से जितनी दलेरी से दुनिया के सामने मुकाबला किया, इमरान खान की चीरा दस्तियों के बावजूद इमरान खान को, हुकूमत को बाज़ मकामात पर डिफेंड किया, इसलिए कि वो सिर्फ पीडीएम के वज़ीर ख़ारजा नहीं, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा हैं। इमरान खान अगर होते तो जैसे अमेरिका में जाकर उन्होंने कहा कि मैं नवाज शरीफ का एसी उतरवा दूंगा, तो इस तरह की कोई हरकत नहीं हुई। बड़ा मैच्योर और वेल बिहेव्ड किस्म का वज़ीर ख़ारजा हमें मिला है और बिलावल भुट्टो का प्रोफाइल उससे यकीनन बहुत ऊपर गया है। जाहिर है उनके अंदर ये एबिलिटीज़ थी, लेकिन इन एबिलिटीज़ से दुनिया वाकिफ़ नहीं थी, तो वो आहिस्ता आहिस्ता उनकी कैपेबिलिटीज़ से, एबिलिटीज़ से दुनिया वाकिफ़ होती जा रही है। बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुनियादी सवालात यही होते रहे। हुकूमत की कारकर्दगी, नए आर्मी चीफ की तैनाती, आरिफ अलवी से मुलाकात और उनका कंडक्ट क्या होगा। तो वहाँ से कुछ बातें निकली हैं। बिलावल भुट्टो ने जो गुफ्तगू की उससे एक बात तो क्लियर हो गई कि हुकूमत में, पीडीएम में और इत्तेहादी जमातों में कोई इख्तलाफ नहीं है और ये हो भी नहीं सकता। अगर फ़र्ज़ कीजिए कि इस वक्त कोई जमात इमरान खान के साथ मिलकर, और 2-3 सीटें चाहिए, अगर वो इमरान खान के साथ मिलकर इस इत्तेहाद को तलपट कर देते हैं, कर सकते हैं। 1-2 लोगों को एमक्यूएम चली जाए या कोई और पार्टी चली जाए, लेकिन सब जमहूरी पार्टीज़ को पता है कि एक दफ़ा फिर इमरान खान आया तो फिर जमहूरियत नहीं आने की इस मुल्क में, फिर वही कुछ होगा जो गैर जमहूरी कुव्वतें इस मुल्क में चाहती हैं। तो बड़ी सख्ती से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, कोई इख्तलाफी खबर नहीं आ रही। बिलावल भुट्टो ने भी इसी तरह का तासुर दिया कि पीडीएम की हुकूमत जो है वो इकट्ठी है, मुत्तहिद है। इसका मतलब है कि वो जो इख्तलाफात की अफवाहें उड़ रही थी कि आसिफ जरदारी का अपना कैंडिडेट है, वो कहीं और जा रहे हैं और
کوئی مصالحت اور مصلحت والی کہانی ہو رہی ہے، وہ کہانی نہیں ہو رہی۔ عارف علوی کے حوالے سے باتیں واضح ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عارف علوی کہیں مارشل لا لگوانے کا تو ارادہ نہیں رکھتے، اور یہ بات خطرناک ہے اس لیے کہ چیزیں اب سمودھ ہونا شروع ہو گئی ہیں، لیکن یہ جو 29 تاریخ ہے یہ بڑا کرٹیکل پوائنٹ ہے۔ اس کے بعد کا پاکستان یقیناً ڈیفرنٹ ہوگا، لیکن اس وقت تک کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ پاکستان ایسا ملک رہا ہے جہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ پھر انہوں نے صدر کے آئینی کردار کے حوالے سے بھی بات کی کہ صدر کا آئینی کردار تعیناتی کے معاملے میں کوئی ایسا خاص نہیں ہے، اور انہوں نے یقین دہانی بھی کرائی ہے کہ وہ جیسے ہی سمری آئے گی فٹافٹ دستخط دے کے بہت اچھے بچوں کی طرح کام کریں گے۔ لیکن کیا صدر مملکت خود چل رہے ہیں یا وہ بھی ایک چابی والے کھلونے ہیں، ان کو بھی چلایا جا رہا ہے؟ تو میڈیا کی کنزمپشن کے لیے بیان تو یہ ہو سکتا ہے کہ جناب معاملات بہت بہتر چل رہے ہیں اور میں بالکل آئین کے مطابق چلوں گا، لیکن اچانک کوئی تبدیلی، کوئی چیز ڈیفرنٹلی بھی ہو سکتی ہے۔ پھر صدر مملکت کے کردار کے حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا، بلاول بھٹو، اب باتیں اسپیسیفکس پر آ گئی ہیں نا، کہ انہوں نے کہا آرمی چیف کی تعیناتی میں صدر مملکت کے بلاول بھٹو بتا رہے ہیں کہ کوئی کسی قسم کا رخنہ نہیں ڈالیں گے، اور اگر انہوں نے رخنہ ڈالا تو گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو پھر وہ اس کا نتیجہ بھگتیں گے۔ اب ان باتوں کے ذرا ڈیپ ڈاؤن جائیں، کچھ مفہوم ہیں، کچھ معنی ہیں، اور اس کے اندر چھپے ہوئے کچھ خدشات ہیں۔ خدشات یہ ہیں کہ صدر عارف علوی عین ٹائم پر کوئی کھنڈت ہی نہ ڈال دیں، کوئی ڈیلے نہ کریٹ کر دیں اور ملک میں انارکی کی سچویشن ہو جائے اور اس سے پھر معاملات خراب ہو جائیں۔ صدر عارف علوی اسحاق ڈار سے بعض لوگ کہتے ہیں، ذرائع بتاتے ہیں کہ گزشتہ دنوں میں 3 ملاقاتیں کر چکے ہوئے ہیں، اور ملاقاتوں کے بعد انہوں نے بیان دے دیا کہ میں تعیناتی جیسے ہی کاغذ آئیں گے دستخط کر دوں گا۔ لیکن کیا وہ دستخط کر دیں گے؟ کیا وہ کہیں گے کہ میں کچھ دنوں بعد دستخط کروں گا، میرے دانت میں درد ہے، جیسے ان کو پہلے بھی ہو گیا تھا؟ تو اس وقت معاملات کیا ہوں گے؟ کیا ملک جو پہلے ہی اتنے تشنج، اتنے تعطل کا شکار ہے، مزید تعطل کا متحمل ہو سکے گا؟ 15-20 دن وہ اگر سمری پہ بیٹھے رہتے ہیں تو اس 15-20 دن میں پاکستان کی صورتحال کیا کچھ ہو سکتی ہے؟ یہاں تو لمحے کا پتہ نہیں ہوتا کہ کس لمحے کیا فیصلہ ہو جائے گا اور حالات کس کروٹ بیٹھیں گے۔ ہم تو 15-20 دن کی بات کر رہے ہیں۔ تو بلاول بھٹو نے نہ صرف صدر مملکت کے عارف علوی کے کردار کے حوالے سے، ماضی کے پولیٹیکل کردار کے حوالے سے بات کی، بلکہ ساتھ ساتھ ایک تھوڑا سا ایلیمنٹ آف تھریٹ، دھمکی کا انداز بھی تھا کہ اگر صدر مملکت نے گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو پھر وہ اس کو بھگتیں گے بھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وزیر اعظم نے سائن کر دینے ہیں کہ بھئی یہ آرمی چیف ہے، وہ آرمی چیف اسی وقت بن جائے گا۔ صدر کے جو دستخط ہیں وہ مینڈیٹری نہیں ہے، ایک رسمی کارروائی ہے، اور اگر وہ آرمی چیف بن گیا اور صدر مملکت نے اس کی کارروائی میں، اس کی تعیناتی میں رکاوٹ ڈالی تو پھر تو معاملات گڑبڑ ہوں گے، اور وہ صدر جن کی کوٹ میں اس وقت بحال ہے، اس صدر کا اپنا ڈبہ بھی گول ہو سکتا ہے، کیونکہ ایسا صدر مملکت کوئی برداشت نہیں کرے گا کہ جو غیر جمہوری، غیر آئینی اور ایک پارٹی کے ورکر کے طور پر کام کرے۔ اس ساری گفتگو سے بلاول بھٹو کی اگر آپ پریس کانفرنس سنیں تو اس سے ایک نتیجہ یہ بھی نکلتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کا جو بھی کینڈیڈیٹ ہے وہ متفقہ ہے، اس کے اندر کسی کا کوئی علیحدہ کینڈیڈیٹ نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان باہر آ کے بات کرتے ہیں تو اسی ٹون میں، اسی مینرزم میں بات کرتے ہیں جس میں آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو بات کرتے ہیں۔ یہ وہی ٹون ہے جس میں شہباز شریف گفتگو کر رہے ہیں۔ تو سارے کسی ایک کینڈیڈیٹ پر متفق ہیں، اور سب کو یہ بھی پتا ہے کہ اس کینڈیڈیٹ کے آنے میں
بڑے رکھنے ڈالنے کے امکانات ہیں۔ سارے متفق ہیں کہ اگر اس کینڈیڈیٹ کو لانے میں رکھنے ڈالے گئے تو اس سسٹم کو لپیٹنے نہیں دیں گے، اس ملک میں مارشل لا نہیں لگنے دیں گے، چاہے اس کی عارف علوی صاحب کتنی ہی کوشش کرے۔ تو خوش آئند بات یہ ہے تمام کا کینڈیڈیٹ متفقہ ہے، جو بھی ہے، کسی کو نہیں پتا ابھی تک، سارے اندازے لگا رہے ہیں، جو بھی کینڈیڈیٹ ہے وہ متفقہ ہے اور اس کی تعیناتی پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ یہ نہیں ہوگا کہ عمران خان کے لانگ مارچ میں اچانک سے 7-8 ہزار بندہ آ جائے اور اس کے تھریٹ میں آ کر لوگ کہیں جی نہیں ہم نام بدل دیتے ہیں، یہ نام غلط تھا، یہ مٹا کے دوسرا لکھ دیتے ہیں۔ ایسا نہ کبھی پہلے ہوا ہے نہ اب ہوگا۔ متفقہ کینڈیڈیٹ ہے، تمام جماعتیں اس پر متفق ہیں اور تمام جماعتیں اس کی راہ میں حائل رکاوٹوں کو دور کریں گی، کرنا چاہتی ہیں، چاہے وہ رکاوٹ صدر مملکت ہی کیوں نہ ہو۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔